हमारे इस सेशन का जो मौजू है वो है ज़ुबान की मादूमी से बहाली तक। तो ये दूसरे तरीके से भी हो सकता है, ज़ुबान की बहाली से मादूमी तक भी हो सकता है, यानी फ्रॉम लैंग्वेज डेथ टू लैंग्वेज वाइटेलिटी। तो ये इस तरह भी हो सकता है, फ्रॉम लैंग्वेज वाइटेलिटी टू लैंग्वेज डेथ, यानी ज़ुबान जो एक बहुत ही वाइटल है वो उसको ख़तरा भी हो सकता है, वो मर भी सकती है। इसी तरह जो ज़ुबानें बहुत स्लीपिंग है, मतलब वो उसमें वो एंडेंजर्ड है, ख़तरे से दो चार है, उस पर अगर काम किया जाए और उसको तवज्जो दी जाए तो वो ज़िंदा भी हो सकती है। एक और अहम बात, ये दो चीज़ें जो ज़ुबानों के हवाले से या इस डिस्कोर्स के हवाले से अहम है, जो दो इस्तलाहात, एक रिवाइटलाइजेशन है, एक रिवाइवल है। अब दोनों की उर्दू शायद अहया होगी, लेकिन अंग्रेज़ी में अगर हम इसको देखा जाए तो रिवाइवल किसी चीज़ को उसकी असल हालत में दोबारा बहाल करना, और रिवाइटलाइज किसी चीज़ को नई ज़िंदगी देना, मतलब इसके साथ तब्दीली भी शामिल हो सकती है। प्योरिटी की जो आप बहाली पे जाते हैं, बिल्कुल आया पे जाते हैं, तो वो एक प्योरिटी की वो उसमें सोच आ जाती है। लेकिन रिवाइटलाइजेशन में ये है कि जिसमें तब्दीली भी साथ साथ आ सकती है। तो मैं आप अगर इजाज़त देते हैं तो हमारे पैनल में वाहिद खातून हैं, तो मैं उन्हीं से गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। उस्मा डॉक्टर साहिबा, आपसे एक सीधा सा सवाल है, और आप अपनी जो फील्ड में आपने काम किया है उससे आप उसको मज़ीद निखार सकती हैं। ज़ुबानें, लोग ज़ुबानें क्यों छोड़ते हैं? ज़ुबान की रिवाइटलाइजेशन और डेथ की आपने बात की, तो सबसे इंटरेस्टिंग या अहम बात ये है कि ज़ुबान हमारी ज़िंदगी से, जैसे अभी हमने बात की, जुड़ी हुई एक ऐसी कल्चरल आइटम है जिसके बाहर हम क्या जा सकते हैं या क्या नहीं जा सकते, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट डिस्कशन का पॉइंट है। क्या हम ज़ुबान के ज़ुबान हमारे अंदर है या ज़ुबान हमारे बाहर है? आपने जैसे कहा कि ज़ुबान क्यों मरती है, तो जैसे जब हम ये सेशन प्लान कर रहे थे तो ये एक्चुअली मैंने ही सजेस्ट किया था कि हम ज़ुबान, चूँकि इस जो मुद्दा हम जिस पे बात करें इसके ऊपर सारी दुनिया में काम हुआ है, और सबसे इम्पॉर्टेंट काम फिशमैन का काम है, जो कि उन्होंने डिसरप्शन ऑफ इंटरजेनरेशन ट्रांसमिशन को लेकर लोगों को बताया कि ज़ुबानें कैसे चली जाती हैं। उसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के अवामिल बताए। सबसे पहली बात ये कि किसी ज़ुबान, जब ज़ुबान के अंदर इतने ख़ास नंबर ऑफ़ स्पीकर्स होने चाहिए तो वो ज़ुबान ज़िंदा होती है। फिर सेकंड इम्पॉर्टेंट बात ये है कि वो ज़ुबान किन किन डोमेन्स में या कहाँ कहाँ बोली जाती है। क्या वो घर में बोली जाती है, क्या वो घर से बाहर बोली जाती है, क्या वो फॉर्मल और इनफॉर्मल डोमेन्स में बोली जाती है। उसके अलावा जो कुछ और इंडिकेटर्स हैं वो ये हैं कि क्या ये ज़ुबान जो जिसके ऊपर आप तहकीक कर रहे हैं, क्या वो ज़ुबान पावर डोमेन्स में बोली जाती है, क्या इसके अंदर लिटरेसी है, क्या इसके अंदर इसके अंदर लिटरेचर है, क्या इसके अंदर इसको स्कूलों में पढ़ाया जाता है। तो ये वो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर जैसे आपने कहा कि वो ज़ुबान कैसे मरती है, तो ये तो वो स्केल है, इंटरजेनरेशन ट्रांसमिशन स्केल है जो फिशमैन ने प्रपोज किया, और उसको बाद में 12 लोगों ने उसके अंदर बहुत सारी नई तरमीम की, नई नई चीज़ें लेके आए। तो अगर इसको हम उलट कर दें, ये जो बातें मैंने कही, इसको अगर इस स्केल को उलट दिया जाए, तो वो ज़ुबान, इसका मतलब है कि वो वाइटल नहीं रही, वो आहिस्ता आहिस्ता मादूमी की तरफ बढ़ रही है। शुक्रिया। आपने
بتایا کہ مختلف ڈومینز ہیں اور مختلف فیکٹرز ہیں، عوامل ہیں جن کی وجہ سے لوگ اپنی زبانیں چھوڑ دیتے ہیں. میں اسی بات کو آگے لے جا کر میں ڈاکٹر طاہر رحمان صاحب سے پوچھتا ہوں کہ آپ نے بڑی تحقیق کی ہے پاکستان میں جو سیاسی زبانوں سے جو سیاست وابستہ ہے اور جو سماجیت اس سے وابستہ ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو زبان کی بنیاد پر یا ایتھنسٹی کی بنیاد پر جو تحریک چلتی ہیں یا چلی ہیں، انہوں نے ان زبانوں کو ریوائٹلائز کرنے میں کتنا کیسا کردار ادا کیا ہے اور کتنے حد تک وہ کامیاب ہو چکے ہیں؟ جی انہوں نے کیا ہے، دیکھیے، لیکن کچھ حد تک. پہلے تو یہ کہ ان کے اندر لوگوں میں یہ جذبہ پیدا ہوا کہ ہماری زبان کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کے اوپر فخر نہ کیا جائے، یہ کوئی ذلیل چیز نہیں ہے، یہ ایسی چیز ہے، یہ زبان ہے جیسے اور لوگوں کی زبان ہے اور اس کو وہی عزت ملنی چاہیے، وہی مقام ملنا چاہیے جو اور لوگوں کا. یہ تو پہلا ان کا تھا، یہ بہت بڑی بات تھی. اچھا، بنگالی سب سے زیادہ، کیونکہ سب سے پہلے انہوں نے کیا کہ سینٹر سے اردو کو ریزسٹ کیا کہ صرف اردو نہیں ہوگی. انہوں نے کہا کہ 56.5% تو ہم ہیں، تو صرف اردو کس طرح پاکستانی قومی زبان ہوگی. اس کے بعد میں سندھ میں اور پھر بہت سی جگہ کے اوپر یہ ہوا کہ بھئی یہ قومی زبانیں ہیں، تو یہ تو ایک ہے. لیکن ساتھ ایک دوسرا مسئلہ بھی رہتا ہے. مسئلہ یہ رہتا ہے کہ جب تک طاقت کی زبان، نوکری ملنے کی زبان جو ہے وہ کوئی اور ہوتی ہے، تب تک جذبہ تو پیدا ہوتا ہے، لیکن بچوں کو سکھانے کے وقت ان کو جس اسکول میں بھیجا جاتا ہے وہ وہی ہوتا ہے جس سے نوکری ملتی ہے. تو لہٰذا زبان کے ساتھ پالیسی بدلنا بہت ضروری ہے، اور وہ اکثر نہیں ہوتا. یہاں تک کہ بنگال میں، یعنی بنگلہ دیش میں، تھوڑے دنوں کے لیے تو اس طرح ہوا کہ انہوں نے سوچا کہ تمام نوکریاں ہم کر دیں گے بنگالی میں، بعد میں نہیں ہوا، انگریزی میں ہی ہے. آئرلینڈ کے اندر یعنی ریزسٹ کیا تھا انگلش کو، اور اپنی جگہ آئرش زبان کا خیال تھا، کہ خیال اصل میں نہیں تھا لیکن ایک سمبل ضرور تھی، علامت ضرور تھی، شناخت کی علامت ضرور تھی. اس کے اندر ایک تو تھی زبان آئرش، انگریزی کے خلاف، دوسرا کیتھولسزم. لیکن جب آزادی حاصل ہو گئی 1922 میں، تو انگریزی رکھی گئی، اس لیے کہ مقتدر طبقہ آئرلینڈ کو تھا وہ تو وہی بولتا تھا، اور آئرش اسی طرح گاؤں کی زبان رہی. اس کو اب تک اس کو کوئی زیادہ، اس کی زیادہ پذیرائی نہیں ہے. یورپین کمیشن کا جب ممبر ہوتے ہیں پھر کہتے ہیں آئرش، آتی نہیں ہے، بولتے انگلش میں ہی ہیں آئرش کے لیے، تو سمبولک ہے. دوسری جو چیز تھی کیتھولسزم، وہ بھی علیحدہ علیحدہ، وہ بھی علیحدہ ہو گیا، لیکن اس کی وجوہات اور تھی. تو اصل معاملہ یہ ہے کہ پالیسی بھی بدلنی چاہیے. یہ کہاں بدلی؟ یہ اسرائیل میں. وہاں صرف سمبل نہیں رہا، پالیسی بھی بدلی، یہاں تک کہ انہوں نے ہیبرو کو اسکول کی زبان بھی بنا لیا، کالج کی زبان بھی بنا لیا، نوکریوں کی زبان بھی بنا لیا، فوج کی زبان بھی بنا لیا، بیوروکریسی کی بھی بنا لیا، پارلیمنٹ کی بھی بنا لیا. تو وہاں جب پالیسی بدلتی ہے تو پھر تو اس کے ساتھ میں پیسہ بھی ہوتا ہے، بجٹ بھی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتی ہے. تو ریورسنگ لینگویج شفٹ انہوں نے کہا، یہ نہیں، ریورس تو ہو سکتا ہے لیکن ریورس کے لیے پالیسی چاہیے، اور وہ ہمارے یہاں کسی بھی لینگویج موومنٹ میں پوری طرح سے نظر نہیں آتی. ایک تو اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ سندھ میں جہاں سب سے زیادہ ہے وہاں یہ تو نہیں ہے کہ وہ ہر جگہ تو ان کی حکومت نہیں چلتی نا، اس کی مزاحمت بھی ہوتی ہے، اور یہ تو ہوتا ہے، ہر جگہ ہوتا ہے. ایک تو وہ وجہ ہے. دوسرا یہ کہ ایڈیکویٹ جس کو بجٹ کہتے ہیں نا، وہ بھی نہیں ملتا. آپ چھوٹی نوکریاں دیتے ہیں، بڑی تو نہیں دے سکتے، بڑی تو اسٹیٹ دے رہی ہے. تو یہ مسئلے ہیں، لیکن پھر بھی ہونا چاہیے، کیونکہ سمبل بھی بہتر ہے کہ نہ ہونے سے سمبل بھی بہتر ہے. تو یہ جو چیز ہے جو ہم یہ میلہ کر رہے ہیں، اس کے اندر بڑی بات یہ ہے کہ ہم ایک نہیں 72 زبانوں کو یہاں پہ کم از کم سمبولک پریزنس جو ہے ان کی، اس کو تو لے کر آ رہے ہیں نا. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. بہت شکریہ. ہے ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر منظور صاحب، طاہر رحمان صاحب نے کہا کہ پالیسی کا ہونا نہایت اہم ہے ایک ریاست کے سطح پر. آپ پڑھاتے ہیں، اکیڈیمیا سے وابستہ ہیں،
تو یہ جو زبانوں یا اس کو آپ کلچرل ڈائیورسٹی بھی کہہ سکتے ہیں، یہ جو ختم معدوم ہوتی ہوتا جا رہا ہے یا زبانیں مر رہی ہے، جو اکیڈمی ہے ہماری، وہ اس سلسلے میں کیا مدد کر سکتی ہے، پالیسی کے حوالے سے بھی اور کمیونٹی کے لیول پہ بھی اور ریسرچ کے حوالے سے بھی، ان کا جو ریسرچ ہے وہ کس طرح ہیلپ کرے گا ریوائٹلائزیشن کو لینگویجز کے؟ تھینک یو. سب سے پہلے تو میں انڈس کلچرل فورم کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے مجھے یہاں بولنے کا موقع فراہم کیا ہے. اور دوسری بات، بڑے بڑے اسکالرس ہیں، میں تو سندھی زبان کا ایک شاگرد ہوں اور اس پر تحقیق کرتا آ رہا ہوں اور آگے بھی انشاءاللہ کروں گا. میں نے ڈاکٹر صاحب کی کتابیں بھی پڑھی اور ان سے سیکھا بھی ہے اور ان کے انڈر کام بھی کیا ہے. جہاں تک آپ نے اکیڈمیا کا رول کی بات کی ہے، تو افسوس سے کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے ہاں جو لینگوسٹکس ہے، ایک تو وہ سائنٹیفک علم ہے، ہمارے ہاں بہت ہی نام میں بتا سکتا ہوں کہ دو چار لوگ ہیں جنہوں نے لینگوسٹکس میں پی ایچ ڈی کی ہے. باقی زیادہ تر جو اسکالرس ہیں یا جو پڑھا رہے ہیں خاص طور لینگویجز، وہ لٹریچر سے وابستہ لوگ ہیں. اور آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو زبان کا لٹریچر، زبان میں جو استعمال ہے لٹریچر کا، وہ 5% ہوتا ہے. اس کے علاوہ زبان اور بھی بہت سے ڈومینس میں استعمال ہوتی ہے اور وہاں کوئی توجہ نہیں ہے. اس کے علاوہ اسپیکنگ جو ہے اس میں، اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف فیلڈس ہیں، یعنی طب کی اپنی دنیا ہے، اس کے علاوہ فارمنگ ہے، تو ان کی وہ تو مختلف ایسی چیزیں ہیں. ہمارے یہاں صرف لنگوسٹک میں جو کام ہوا ہے کہ کچھ ڈکشنریاں ہم نے بنا لی ہیں، یا وہ اور وہ بھی ریپیٹیشن بار بار آتی ہے، یا جو تھوڑا بہت کام ہوا ہے ہماری مختلف زبانوں میں، وہ بھی اکثر جو ہم دیکھتے ہیں وہ جو یورپین نے لنگوسٹک سروے آف انڈیا جو گریٹسن نے کیا تھا، یا جو ڈاکٹر ارنسٹ ٹرمپ نے کیا تھا، یا کچھ اور چیزیں ہیں، ان کی ریپیٹیشن ہے یا ان کے تراجم ہیں. جو جینیون کام جو ہونا چاہیے ایز اے لنگویسٹ، ایک تو ہمارے یہاں ڈاکٹر صاحب کی بات صحیح ہے کہ کوئی پالیسی نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے بھی، دوسرا ہمارے ہاں بھی جو اکیڈیمیا ہے اس نے بھی کوئی ایفرٹ ایسی نہیں کی کہ اس کو کوئی پریشر بلڈ اپ کیا جائے اور اس کے لیے کوئی ادارے بنائے جائیں. کچھ ادارے بنے ہیں تو وہ لٹریچر کی کتابیں زیادہ چھاپتے ہیں، لنگویسٹ پر یا زبان کے حوالے سے کوئی اس طرح کی کام نہیں ہے. اور دوسرا، ہمارے یہاں ایک اور بھی جو بڑا فیکٹر، میں بھی اس میں شامل ہوں، ہم لنگوسٹکس کو پڑھتے بھی نہیں ہیں کہ لنگوسٹکس ہے کیا اور اس کی مختلف برانچز ہیں. تو باہر کی دنیا میں تو دیکھیں ہر چیز اپڈیٹڈ ہوتی ہے، ڈکشنریاں بھی ہر سال اس کا نیا نیا ایڈیشنس آتا ہے. ہمارے یہاں بس یہ ہے کہ پرانی ہے اس کو نیا ایڈیشن دے دے تو کہتے ہیں ہم نے نئی چھاپ لی. تو اس طرح کے بہت سے ایسے ہیں جو اس پر سوچنا ہوگا اور ہمیں اس پر کام کرنا ہوگا، اسی سے ہم بہتری لا سکتے ہیں. دوسری بات ہے، زبان کو سب سے زیادہ خطرہ اس کے بولنے والوں سے ہوتا ہے. جب تک آپ زبان کو بولتے نہیں ہیں تو وہ خود بخود معدوم ہو جائے گی. اس لیے زبان کو پروموٹ کرنا چاہیے مختلف سطح پر، میڈیا میں انسٹرکشن ہونا چاہیے. میڈیا جو آج کل ہے یا جو دنیا کے مختلف ٹیکنالوجی میں چیزیں آ رہی ہیں، اس تک بھی ہمیں جو ہے رسائی کر کے اپنی زبان کو پروموٹ زبانوں کو کر سکتے ہیں. اسی طرح سے ہم جو ہے وہ آگے جو ترقی یافتہ زبانیں ہیں ان میں شامل کر سکتے ہیں، یا کم از کم ہم ان کو بچا سکتے ہیں. آپ نے یہ ایک بات اہم کہی کہ زبانوں کو اکثر خطرہ ان کے بولنے والوں سے ہوتا ہے، ان کی طرف سے ہوتا ہے. تو یہ مجھے اندازہ ہے کہ زمان ساگر صاحب اس فیلڈ میں انہی کمیونٹیز کے ساتھ، جو لوگوں کے ساتھ جو زبان بولتے ہیں ان کے ساتھ کام کرتے ہیں اور رہے ہیں. تو یہ ایک وہ ایک سائنٹیفک طریقہ کار بھی استعمال کرتے ہیں کہ وہاں جو زبان جس علاقے میں بولی جاتی ہے لوگ بولتے ہیں، اس کی وائٹلٹی کو، یعنی کہ اس کی حیات کو اور یا اس کی انڈینجرمنٹ کو، خطرے کو، اس کو ماپتے ہیں. ایک طریقہ کار انہوں نے وضع کیا ہے. تو میں اسی بات کو آگے بڑھا کر بتاتا ہوں کہ آپ نے جو وہ کیا ہے اس کا بھی بتا دیا، اور یہ بھی بتا دے کہ آیا
یہ کس حد تک یہ جملہ یا یہ بات صحیح ہے کہ بولنے والوں کی طرف سے بہت بڑا ایک خطرہ ہے؟ تھینک یو زبیر توروالی صاحب. سب سے پہلے تو مجھے یہاں پہ کافی جو ہے مطلب ایک ٹینشن بھی ہو رہی ہے کہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے میرے ساتھ اور باقی کافی اسکالرز ہیں, اور ڈاکٹر میں نے کبھی سوچا نہیں تھا جس بندے کی وجہ سے میں نے لنگوسٹک کا کام شروع کیا پاکستان میں اور ان کے ساتھ میں پینل میں بیٹھوں گا, تو یہ میرے لیے ایک اعزاز کی بات بھی ہے, لیکن اگر میں کچھ آگے پیچھے گڑبڑ کر دوں تو مجھے معاف کر دیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ زبیر صاحب, آپ کی بات کو میں ذرا آگے بڑھاتا ہوں, اور جس طرح ہمارے ڈاکٹر صاحب نے کہا, عثمان نے کہا اور پروفیسر صاحب نے کہا, تو اب بالکل آپ کی بات صحیح ہے, لیکن جو میں جو بگ پکچر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان میں جب بات کرتے ہیں ہم زبانوں کی بات کرتے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہ زبان کتنے علاقوں میں بولی جاتی ہے, اور ہر علاقے میں جب یہ زبان بولی جاتی ہے تو اس کا جو وائٹیلیٹی لیول ہے وہ دوسرے علاقے سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. تو ہمیں جب زبان کی وائٹیلیٹی کو ناپنا ہے تو اس کو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سے علاقے میں اس زبان کے لیے کتنا خطرہ موجود ہے, کس علاقے میں یہ زبان جو ہے اسٹرانگ ہے, کس زبان میں کس جگہ پہ یہ زبان ویک ہے. تو اس کے لیے جو ہم جو کام کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اسپیچ کمیونٹی کو جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف اسپیچ کمیونٹیز کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں. جب ہم بحرین جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی ایک مخصوص اسپیچ کمیونٹی کے ساتھ توروالی میں کام کرتے ہیں, پھر وہاں پہ اگر ہم کھوار پہ چلے جائیں تو وہاں پہ بھی ایک مخصوص اسپیچ کمیونٹی ہوتی ہے. اسپیچ کمیونٹی کیا ہے کہ اس کے جو لینگویج ریپرٹائر ہے, مطلب وہ جو زبانیں اس میں بولی جاتی ہیں مختلف, جو ان کی زبان کے علاوہ جو زبانیں بولی جاتی ہیں وہ ایک جیسی ہونی چاہیے. دوسرا جو لنگوسٹک نارم ہے ان کا وہ بھی سملر ہونا چاہیے. تیسری جو مین چیز ہے وہ یہاں پہ وہ یہ ہے کہ وہ جو وہ ان کی ڈیلی کی انٹریکشن ہونی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ, تو وہ ایک اسپیچ کمیونٹی ہے. تو اس اسپیچ کمیونٹی میں جب ہم ورک شاپ کرتے ہیں تو یہ ہماری ورک شاپ تین حصے ہوتے ہیں. ایک ہوتی ہے اسیسمنٹ, تو اسیسمنٹ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس زبان میں جس طرح آپ نے کہا کہ زبان یہ لوگوں کی وجہ سے مرتی ہے, تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فرسٹ تو میں نے جیسا بتایا کہ ملٹی لنگولزم کو دیکھتے ہیں کہ کون سی زبانیں ہیں وہاں پہ اور کس ڈومین میں کون سی زبان یوز ہوتی ہے, کس ڈومین کے لیے کون سی زبان یوز ہوتی ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ ان کا جو لائف کروشل نالج ہے, ان کے پاس مختلف جو ہے جنریشن سے ان کے پاس ٹرانسمٹ ہو کے آیا ہے, وہ کس لیول پہ ہے, کیا وہ جو ہے وہ نالج کم ہو رہا ہے یا وہ اوپر جا رہا ہے, یا وہ دوسرے نسلوں کو منتقل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. تیسری چیز جو ہم وہاں پہ دیکھتے ہیں وہ پھر اس کے بعد اسیسمنٹ کی طرف آ جاتے ہیں. اسیسمنٹ میں ہم تین چیزوں کو دیکھتے ہیں. ایک ان کی جو اورالٹی ہے, کیا یہ لوگ آپس میں یہ زبان بولتے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ یہ زبان بولتے ہیں, کمیونٹی میں آپ کے جو مختلف فنکشنز ہوتے ہیں چیزیں ہوتی ہیں وہاں پہ یہ زبان بولی جاتی ہے یا نہیں جاتی. اس کے لیے ہمارے پاس سیٹس آف کویشچنز ہیں, اس میں ان کویشچن کے ذریعے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ایک زبان اسٹرانگ ہے یا یہ ویک ہے. پھر دوسری چیز جو ہے ہم لٹریسی کو دیکھتے ہیں, کیا یہاں پہ لکھنے پڑھنے کا سسٹم ہے یعنی اس زبان میں. تو لکھنے پڑھنے کے لیے بھی وہاں پہ کویشچن ہے, اس میں بھی اس کی وائٹلٹی کا پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی وائٹل ہے. تھرڈ چیز جو ہمارے پاس ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آئیڈینٹیٹی, جیسے بدیشی زبان ہے ہمارے علاقوں میں جو آپ کو پتہ ہے ختم ہو گئی ہے, لیکن کیا بدیشی زبان والے اپنے آپ کو بدیشی کہتے ہیں یا نہیں کہتے ہیں. ٹھیک, ایک زبان ختم ہو گئی ہے لیکن کیا ان کی آئیڈینٹیٹی برقرار ہے یا نہیں. دیر کوستان سے ہمارے ایک ساتھی یہاں پہ بلال صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو پتہ ہوگا کہ وہاں جو ہماری گاؤری زبان بولی جاتی ہے وہاں پہ دو گاؤں ایسے ہیں جو پہلے گاؤری تھے اب مکمل پشتو بولتے ہیں, سر بیاڑ اور پاتراک. تو وہاں پہ 100% اب پشتو بولی جاتی ہے. 60 ایئر سے زیادہ کے جو لوگ ہیں, 60 سال سے زیادہ کی عمر کے جو لوگ ہیں ان کو گاؤری آتی ہے لیکن وہ بھی نہیں بولتے ہیں, صرف آتی ہے. تو اس کو ہم کیا اس کو مطلب کالام والی گاؤری سے ہم اس کو کمپیئر کریں کہ نہیں, کالام میں جو ہے نا یہ سسٹینیبل اوریلیٹی پہ ہے زبان اور وہاں پہ بھی سسٹینیبل اوریلیٹی پہ ہوگی. نہیں, وہاں پہ کیا ہے, یہ 7 ہے جو ای گٹس کی بات ابھی ہماری بہن نے کی, عظمہ صاحبہ نے, یہ جو فش مین نے, جوشوا فش مین نے 1991 میں جو ہے نا گٹس کے نام سے گریٹ انٹر جنریشن ڈسٹرپشن اسکیل بنایا تھا, تو اس کو ایس آئی ایل والوں نے ای گٹس کے نام سے کیا ہے, ایکسپینڈیڈ گریٹ انٹر جنریشنل ڈسٹرپشن اسکیل.
تو اس میں انہوں نے 13 چیزوں کا ذکر کیا ہے. تو فرسٹ کون سی زبان آتی ہے آپ کی؟ انٹرنیشنل، نیشنل، ٹریڈ، ایجوکیشن، انسیپین لٹریسی، پھر اس کے بعد جو ہے آپ کی جو ہے نا وہ ویگورس ہے، پھر اس کے بعد جو ہے آپ کی جو زبان ہے وہ شفٹنگ کی طرف جاتی ہے، پھر آخر میں جائے کیا ہے وہ آپ کی جو ہے نا وہ صرف آپ کی زبان ریممبرڈ ہے. ریممبرڈ مطلب ابھی بدیشی ہے، ریممبرڈ ہے، اٹ واز اسپوکن ان مغل مار سوات، ٹھیک ہے. تو اس چیز کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کہ زبانیں کس طرف جا رہی ہیں. تو مزید میں ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہتا کیونکہ مزید اسپیکر بھی ہیں. تھینک یو. شکریہ. ڈاکٹر صاحب نے ایک ہیبرو عبرانی زبان کی مثال دی. یہ دنیا میں ایک ایسا واحد جو ریوائٹلائزیشن ماڈلز ہیں، زبانوں کو نئی زندگی بخشنے کے جو نمونے ہیں، طریقۂ کار ہے، اس میں یہ ایک ایسا ماڈل ہے کہ ریکلیمیشن زبان کو، وہ کہیں میوزیم میں پڑی تھی تو اس کو دوبارہ ریوائیو کر کے قوم اسے قوم بنا دیا. میں آج آ رہا ہوں گجراتی کی طرف. تو یہ گجراتی زبان، اس کو جو خطرہ ہے اور وہ کس حد تک ہے، اور اس میں کوئی ریوائٹ بحالی کا کوئی ایک پروگرام چل رہا ہے یا لوگوں کی طرف سے یا حکومتوں کی طرف سے؟ بہت شکریہ. پہلی چیز تو یہ کہ آپ کی ترتیب مجھے بہت اچھی لگی کہ آپ نے ایک پورا منظر کریٹ کر دیا اور مجھے وہاں لا کے کھڑا کر دیا جہاں پر آلریڈی ڈاکٹر صاحب بات کر چکے ہیں. گجراتی لینگویج کو اگر آپ بین الاقوامی سطح پر دیکھیں تو وہ خطرہ نہیں ہے جو پاکستان کے لیول پر ہے. اس کی وجہ یہ کہ یہاں پر یہ زبان 70 سے پہلے 1970 سے پہلے ایک ڈفرینٹ سچویشن میں ہے، اور 70 کے بعد جب نیشنلائزیشن ہوئی، ادارے سرکار نے لیے، اس سے پہلے کراچی میں ایسے اسکول تھے جہاں پر میڈیم آف انسٹرکشن گجراتی لینگویج تھا. آج دنیا میں 50 ملین لوگ گجراتی بولتے ہیں. گلوبل لیول پہ اس لینگویج کو کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن پاکستانی سطح پہ پہلی بات یہ کہ نادرا نے، ہمارا جو نادرا ادارہ ہے، اس نے گجراتی زبان کو اپنے ڈیٹا بیس سے نکال دیا ہے، جس کی گجراتی لینگویج فرسٹ لینگویج ہے. جب وہ جاتا ہے اپنا سی این آئی سی بنانے کے لیے اور اسے کہا جاتا ہے آپ اپنی فرسٹ لینگویج کہیں، تو جب وہ اپنا لینگویج بتاتا ہے تو وہ ان کے آپشن میں ہی نہیں ہے. تو پہلے تو آپ نے اس کو ٹیکنیکلی نکال دیا اور اسے کہا جاتا ہے کہ جو اویلیبل زبانیں اس میں سے چوز کر لے. اب وہ بولتا گھر میں گجراتی ہے اور وہاں پر نادرا کے آفس میں کہتا ہے میری اردو زبان ہے، تو آپ نے اس کو پہلے ہی ایلیمینیٹ کر دیا. تو سرکاری سطح پہ اس کو ڈی موٹیویٹ کر دیا گیا کہ وہ اپنی آئیڈینٹی کو کمپرومائز کر لے. اور دوسری بات یہ کہ جو میجورٹی کمیونٹی ہے کراچی کی، جو بوری کمیونٹی ہے، اسماعیلی کمیونٹی ہے، ہماری کچھی میمن ہیں، یہ سب گجراتی بولنے والے. پہلے 3 اخبارات نکلتے تھے، 2 ڈیلی تھے، 1 ایوننگ اخبار تھا. آج ان کے اپنے لوگ، جو ابھی ہمارے بات ہوئی یہاں پر کہ خطرہ گھر سے شروع ہوتا ہے، اور بالکل درست ہے، ہم جیپنیز میں جب کسی سے حال چال پوچھتے ہیں تو ہم جو جیپنیز میں ایک جملہ کہتے ہیں اوگین کی ڈیسک کا، آپ کیسے ہیں، لیکن لٹرل مطلب اس کا یہ نہیں ہے. لٹرل مطلب ہے آپ کے اندر کا موسم کیسا ہے، اور جیپنیز کا خیال یہ کہ اگر اندر کا موسم اچھا ہو تو باہر کا موسم بہت اچھا لگتا ہے. تو مسئلہ گجراتی کا یہ ہے کہ اندر کا موسم بڑا خراب ہے. تو یہ وجہ ہے کہ گجراتی کو خطرہ یوں ہوا کہ سرکاری سطح پہ وہ ڈیٹا بیس سے نکل گئی، اور اگر وہ ہے تو جن گھروں میں بولی جاتی ہے وہاں کے بچے اب کاروبار کے لیے انگریزی بولتے ہیں. اور افریقہ میں میں نے دیکھا گجراتی بولی جاتی ہے، یوگانڈا میں، کینیا میں، تنزانیہ میں، لیکن کیونکہ کاروبار کے ساتھ آپ کو کمپرومائز کرنا ہے، اور الٹیمیٹلی آپ ایک مارکیٹ میں بیٹھے ہیں، اور جب ہر چیز کمرشل ہو رہی ہے اور ہر چیز مارکیٹائزیشن کے لیول پہ جا رہی ہے، تو وہ ساری زبانیں گریجولی مشکل میں جائیں گی جو اس کاروباری دنیا میں اپنے آپ کو انگیج نہیں کریں گے. شکریہ. زمان ساگر نے کہا تھا کہ ایک لینگویج وائٹلٹی میں ایک لٹریسی کا، یعنی تحریر میں لانا اور اس کو پڑھنا اور لکھنا، یہ ایک اہم فیکٹر ہیں. تو اگر کوئی زبان تحریر میں، ہم اپنی یہاں انڈیجنس جو زبانیں ہیں قدیم اس علاقے کے، ان کو تحریر میں لاتے ہیں تو ان کو ان کی ماضی میں کہیں کوئی رائٹنگ سسٹم موجود رہا ہے، جس کی ایک مثال سندھ میں پرانے جو پتھروں پر جو اسکرپٹ لکھے گئے ہیں، تو عزیز کنگرانی صاحب نے ان پر کافی کام کیا ہے. تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کے بارے میں بتائے کہ اس کو کس طرح پڑھا جاتا ہے اور اس کو پڑھا جا سکتا ہے، ڈیسائفر کیا جا سکتا ہے، اور
اور اس کو مزید جو ہم یہ ہمیں اشارے ملتے ہیں ایک خاص سویلائزیشن کے کس حد تک وہ ہیلپ کرتا ہے. جی شکریہ. میں انڈس کلچر فورم کا بھی شکر گزار ہوں جن نے مجھے یہ موقع دیا. ہمارے ہاں سندھ میں اور بلوچستان میں قدیم زمانے میں جو راک آرٹ کہتے ہیں ہم, ان میں وہ زبانیں تحریر کی گئی ہیں. خصوصاً سندھ میں جو کیرتھر پہاڑی سلسلہ ہے, اس سلسلے میں وہ تحریریں موجود ہیں. کچھ ریسرچ اسکالرس نے ان پر کام کیا ہے, لیکن تحریر کے حوالے سے کسی نے بھی کام نہیں کیا. میں نے وہاں اس پہاڑی سلسلے میں جو سندھ کے ضلع لاڑکانہ سے کراچی تک پہاڑی سلسلہ پھیلا ہوا ہے, اس میں میں نے جو تحریریں ایکسپلور کی ہیں وہ انڈس اسکرپٹ بھی ہے, جو میرے خیال میں دنیا میں اسٹون پر یا پہاڑ پر انڈس اسکرپٹ نہیں ملا. اس کی میں نے بڑی یہ اپنی نیاز ندیم نے میں نے پریزنٹیشن بنائی تھی وہ فوٹیجز دکھانے کے لیے, لیکن انہوں نے معذرت کی کہ یہ اپنا میڈیا ملٹی میڈیا والا وہ سسٹم نہیں ہو سکا. تو فوٹو اسٹیٹ میں نے اس سے مانگ لیا ہے, وہ دکھاؤں گا. تو انڈس اسکرپٹ میں اپنا سندھ گورنمنٹ کلچر ڈپارٹمنٹ نے بھی وہ INF انڈس اسکرپٹ بنایا ہے جو آسکو پارپولا کے بیس پر ہے. اس کے حوالے توسط سے میں نے اس پر کام کیا ہے. تو انڈس اسکرپٹ میں یہ ہمارا خصوصاً پہاڑی سلسلہ بہت شاہوکار ہے. اور اس کے علاوہ انڈس ویرینٹ انڈس اسکرپٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ جیسے انڈس اسکرپٹ میں لوڈ بیئرر کی ویرینٹ ملتی ہے, ایسے ویرینٹ چینجز میں کہتا ہوں یعنی میں سمجھتا ہوں کہ آسکو پارپولا نے 2619 سے 1900 قبل مسیح تک انڈس اسکرپٹ کا یہ بات کی ہے. اور اس کے علاوہ 1800 قبل مسیح میں اس نے بمبئی کے قریب بھی اس کی شواہد ملی ہیں, نشانیاں ملی ہیں. اس سے بعد وہ جو ویدک پیریڈ وہ شروع ہوتا ہے. میں اس رائے پر پہنچا ہوں کہ ویدک پیریڈ سے اس کی سپورٹ ڈیوڈ فرالے بھی کرتے ہیں کہ یہ جو انڈس اسکرپٹ یا جس سے برہمی اسکرپٹ نکلا ہے یا خروشتی اسکرپٹ ہے یا اپنا پراکرت دوسرے جو اسکرپٹ ہیں ان سے نکلے ہیں, کچھ مشترکہ نشانیاں انڈس اسکرپٹ میں موجود ہیں. اس میں مجھے انڈس اسکرپٹ کے علاوہ ویرینٹ انڈس اسکرپٹ ملا ہے, برہمی اسکرپٹ میں تحریریں میں ملی ہیں, سنسکرت کے حوالے سے ملی ہیں جو میں نے آکسفورڈ یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں مائیکل وٹلیز اس سے رابطہ کیا ہے. اس نے صرف شناخت کی ہے لیکن ٹرانسلیشن نہیں دی. پہلے میں تو شکر گزار سنیل شوران کا ہوں جو انڈیا میں ہے, جس سے میں نے رابطہ برقی میل کے خط کے ذریعے کیا, اس نے شناخت کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انڈس اسکرپٹ آج تک ڈیسائفر نہیں ہو سکا اور ہمارے لینگویسٹ رینونڈ لینگویسٹ راج میمون ہیں جس کی یہ ہائپوتھیسس کہی جاتی ہے, لیکن میں اس کو ایک پکی بات سمجھتا ہوں کہ انڈس اسکرپٹ کا پروٹو ڈریویڈن لینگویج سے تعلق تھا. یعنی دوسرے تو اسکرپٹ ہیں جو ڈیسائفر ہو چکے ہیں, سنسکرت بھی ہو رہے ہیں, برہمی میں جو لکھے گئے وہ ہو رہے ہیں, لیکن ڈیسائفر نہیں ہو سکا. تو میں کہتا ہوں کہ اپنے ویدک پیریڈ میں سنسکرت اور سندھی دو پیرل زبانیں تھیں, لیکن سنسکرت جو تھی وہ ایلیٹ زب کلاس کی زبان تھی, اس لیے اس کا اثر سندھی پر پڑا. لیکن سندھی کو بعد میں آرین جو تقریباً 1100 قبل مسیح کے بعد آریا آئے تو وہ ڈومیننٹ ہوئے. تو ہمارے ہاں یعنی 1500 قبل مسیح سے 500 قبل مسیح تک جو ہسٹری ملتی ہے
نہیں ملتی، 500 قبل مسیح سے اسکرپٹس کی ہسٹری ملتی ہے. یہ 1000 سال کا ایک بڑا عرصہ ہے جس میں یہ زبانیں ڈسٹرب ہوئی، اور اس وجہ سے سندھی زبان کا انڈس اسکرپٹ سے تعلق ٹوٹ گیا. دوسری بات، اپنا ایرانیوں کی حوالے سے، یعنی ان کا رول رہا، عرب کا رول رہا، دوسری زبانوں کا جو اثر رہا، تو اب سندھی کو انڈو آرین لینگویجز میں شمار کیا جاتا ہے، جیسے پنجابی کو یا دوسری زبانوں کو. تو میں نے اس کیلکولیشن میں یہ بات کہی ہے کہ اگر ہم رگ وید میں سندھی جو موجود ہے، اپکس پیریڈ جو انڈین کہیں کہ پیریڈ ہے، اس میں سندھی موجود ہے، پرنی سندھی میں اس کو ہم پرنی کہیں گے، پرنی کا گرامر جو ہے سنسکرت میں لکھا گیا اس میں سندھی موجود ہے، جو 300 قبل مسیح میں، میں کوشش کر کے شارٹ جا رہا ہوں، تو بدھزم کے جو پرکرت میں جو ٹیکسس لکھے گئے اس میں سندھی موجود ہے، جین مت کا جو 11واں تیرتھنکار تھا وہ سندھی تھا، اور جین مت کے ٹیکسس میں بھی سندھی موجود ہے. اس کے علاوہ یعنی 700 قبل مسیح تک، یعنی جب سندھ میں رائے گھرانے اور راجہ ڈاہر کا یعنی برہمن گھرانے کا حکمرانی تھی، تب تک سندھی کا اگر ہم انڈس اسکرپٹ، جیسے وہاں جانور بنائے گئے ہیں، وہ جانور بھی اسکرپٹ سے بنے ہوئے ہیں، اور میں اس خیال کا بھی ہوں کہ انڈس سیلز پر بھی جو اس جانور ہیں وہ بھی ان سے ہیں، تو اگر ان کا چھید کر کے ان کو کمپاؤنڈ جو انڈس ورڈس ہیں وہ ان کو الگ کر کے، ان کے کانسوننٹ اور واویلس الگ کر کے اگر شناخت کر جاتے ہیں، تو سندھی کا بیسیکلی ہم تعلق پروٹو ڈریویڈین لینگویج سے جوڑ سکتے ہیں. شکریہ. کشاف کہ سندھی انڈو آرین نہیں، پروٹو ڈریویڈین. اچھا، آخر میں ہمارا اکثر شکوہ رہتا ہے اردو سے کہ اردو پاکستان میں کئی زبانوں کو کھا جاتی ہیں، تو ہمارے ساتھ اردو کے ایک مایناز لیکسیکوگرافر بھی بیٹھے ہیں، لغت ساز اور شاعر بھی ہیں. میں عاقل عباس صاحب جعفری ان سے پوچھتا ہوں کہ اردو کی حالت بتائیے گا، اور اردو کس حد تک دوسری زبانوں کو متاثر کرتی ہے، یا اردو دوسری زبانوں سے متاثر ہوتی ہے؟ پلیز. جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ اردو جو ہے وہ ایک لشکری زبان ہے، اور اس میں یہ بہت بڑی صلاحیت ہے کہ وہ دوسری زبانوں کے الفاظ کو اپنے اندر سمو لیتی ہے اور وہ اس کا حصہ بن جاتے ہیں. جس کا ایک سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ جو ہمارے اردو لغت بورڈ نے جو اردو کی سب سے بڑی لغت 22 جلدوں میں مرتب کی ہے اور شائع ہو چکی ہے، تو وہ یعنی اس نوعیت کی جو پہلی لغت تھی وہ آکسفورڈ نے شائع کی تھی، اور اس کی 12 جلدیں تھیں. اس کے بعد دوسرا کام ہوا جرمن زبان میں، اور جرمن زبان میں جو کام ہوا وہ 16 جلدوں پر تھا، اور اب جو آکسفورڈ کا نیا ایڈیشن آیا ہے وہ 20 جلدوں پر ہے. جبکہ اردو کی وسعت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ جو اس کا پہلا ایڈیشن آیا ہے اردو لغت تاریخی اصول پر، وہ 22 جلدوں پر مشتمل ہے، اور اس میں 264,000 الفاظ نہ صرف موجود ہیں بلکہ اس سے جو جڑے ہوئے دوسری محاورے اور الفاظ ہیں وہ کہیں جا کے 15-20 لاکھ الفاظ ہو جاتے ہیں، اور یہ یعنی اردو کی ہی نہیں بلکہ دنیا کی سب سے بڑی لغت ہے. اب ہمیں مسائل یہ ہو رہے ہیں کہ اس میں مطلب فنڈز کی کمی ہے، اسکالرس کی کمی ہے. جب یہ کام ہو رہا تھا اب سے 20 سال پہلے، 25 سال پہلے، 52 سال میں یہ کام مکمل ہوا، تو کوئی 30-32 ہمارے ہاں اسکالرس موجود ہوتے تھے، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جب میں نے چارج لیا 2 سال پہلے تو 6 اسکالرس تھے، ان میں سے ایک کا انتقال ہو گیا، ایک اس وقت شدید بیمار ہیں، تو ہم صرف 4 اسکالرس کی مدد سے اپنا کام آگے چلا رہے ہیں، اور ہمارے پاس ویکنسیاں موجود ہیں، ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن یہ کہ ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم ان ویکنسیوں پر، چاہے کانٹیکٹ پر ہی رکھیں لوگوں کو، ہم رکھ سکیں. تو یہ ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور وہ اچھا، پھر ہم نے یہ کیا کہ وہ چونکہ 22 جلدیں ان کی قیمت بہت زیادہ تھی، تو اس کو ہم نے جدید دور سے ہم آہنگ کر دیا، اور اس کو انٹرنیٹ پر ہم نے اس کو تمام جلدوں کا سرینو کمپوز کروایا،
اور وہ تمام جلدیں پہلے تحریری شکل میں موبائل ایپ میں آئیں اور اب وہ اپنے تلفظ کے ساتھ موبائل ایپ پر آ چکی ہیں. آپ اس کو اپنے موبائل میں انسٹال کر سکتے ہیں اور اس کو جب آپ کسی لفظ کو کلک کرتے ہیں تو اس کے نہ صرف معنی آ جاتے ہیں سامنے بلکہ اس کا تلفظ بھی آپ کو سامنے کے اسپیکر لگا ہے اس کو جب آپ پریس کرتے ہیں تو اس کا صحیح تلفظ بھی سنائی دیتا ہے. یہ تو ایک بات ہوئی کہ اردو کتنی بڑی زبان ہے اور اس میں کتنے الفاظ کو سمونے کی صلاحیت موجود ہے. اور اگر جیسے یہ کہا جا رہا ہے نا کہ جیسے عبرانی زبان کو اسرائیل کی سرکاری زبان بنا لیا گیا اور وہاں اس میں ہی مواقع بھی ہوئے, روزگار کے مواقع بھی ہوئے, سرکاری امور انجام دینے کے مواقع بھی ہوئے, تو اگر ایسے ہی میں ابھی کچھ دن پہلے ایران گیا ہوا تھا تو وہاں پر جو شرح خواندگی ہے ریٹ آف لٹریسی وہ 91% ہے اور اس 91% کے میں بھی سمجھ لیجئے کہ 90% لوگ 95% لوگ ایسے ہیں کہ جو فارسی کے علاوہ کوئی زبان نہیں جانتے کیونکہ ان کا روزگار فارسی زبان سے جڑا ہوا ہے, ان کے امور مملکت جو ہیں وہ سارے فارسی زبان میں انجام دیے جاتے ہیں. تو بہت کم لوگ وہاں پر ایسے ہیں کہ جو فارسی کے علاوہ کوئی دوسری زبان جانتے ہیں یا انگریزی جانتے ہیں. اور جو بھی ہمارا لوگوں کے ساتھ گفتگو ہوا, جو گفتگو ہوئی اور جو لوگوں کے ساتھ ہمارا انٹریکشن ہوا وہ ترجمان کے ذریعے, انٹرپریٹر کے ذریعے انجام پایا. اور بڑے بڑے میں وہاں پہ میری منسٹر سے بھی ملاقاتیں ہوئیں, وہاں پہ وائس چانسلر سے بھی ملاقاتیں ہوئیں, لیکن وہ کوئی بھی ان میں سے فارسی کے علاوہ کوئی اور زبان بولنے پہ قادر نہیں تھا. تو یہ بہت بڑی بات ہے اور یہی سبب ہے کہ وہاں پر جو شرح خواندگی ہے وہ 91% تک پہنچ چکا ہے, اور جبکہ بالکل ہمارے برادر, ہمارا ہمسایہ ملک ہے وہ. تو یہ اگر آپ اردو کو سرکاری زبان بناتے ہیں اور اس کے اندر روزگار فراہم کرتے ہیں اور امور مملکت اردو زبان میں انجام دیے جاتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ یہ اردو کی ترقی کا باعث بنے گی, ملک کی ترقی کا باعث بنے گی, بلکہ جتنی بھی یہ ہماری قومی زبانیں ہیں ان کی بھی ترقی اس سے جڑ جائے گی. اور جب ہمیں عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جب اردو کو سرکاری زبان بنانے کا سوال اٹھتا ہے تو لوگ دوسری زبانوں کے بارے میں گفتگو شروع کر دیتے ہیں کہ اس سے دوسری زبانوں کو نقصان پہنچے گا, حالانکہ اس کے برعکس ہے اصل صورتحال. جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اردو کو آپ سرکاری زبان بنائیں گے, اردو میں کاروبار مملکت انجام دیے جائیں گے, تو اس سے دوسری زبانوں کو فائدہ ہوگا. اس سے سندھی زبان ہے ہماری بہت خوبصورت زبان ہے, پنجابی زبان ہے, بلوچی ہے, پشتو ہے, جتنی بھی ہماری قومی زبانیں ہیں ان سب کو بھی فروغ ملے گا. اور ان کے بھی اسی طرح سے صوبائی سطح پر بے شک ان کو آپ نافذ کریں اور اسکولوں میں اردو کے ساتھ ساتھ جو بھی اس صوبے کی زبان ہے اس کو آپ لازمی قرار دیں, تو یہ تمام زبانوں کو ایک ساتھ موقع ملے گا آگے بڑھنے کا. تو اردو, حالانکہ سپریم ہمارے آئین میں بھی تحفظ دیا گیا تھا کہ 15 سال میں ہم اردو کو سرکاری زبان بنا دیں گے, پھر سپریم کورٹ نے بھی سن 2015 میں جواد خواجہ صاحب کا فیصلہ موجود ہے, لیکن یہ کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. اور جس کے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہماری نوکر شاہی ہے, تو کیونکہ اگر وہ نوکر شاہی اگر اردو نافذ ہو جائے گی تو جو ان کی اگلی نسل ہے, اگلی جنریشن ہے, وہ شاید اس طرح سے نوکر شاہی پر تسلط نہ ہو سکے ان کا, اور ایک عام گھرانے کا بچہ جو ہے وہ اٹھ کے آئے اور وہ سی ایس ایس میں ٹاپ کرے اور وہ بڑے عہدے سنبھال لے. تو یہ اصل میں تو نوکر شاہی کا مسئلہ ہے اور ان کے اپنے ہی بقا اس میں ہے کہ وہ اردو کو یا دوسری قومی زبانوں کو ترقی نہ ہونے دیں, ورنہ یہ کہ کوئی ایسے مطلب رکاوٹ نہیں ہے. اور اردو جو ہماری لغت ہے 22 جلدوں پر, اس میں سمجھیے کہ 1000 سال کی جو ہماری ہندوستان کی تاریخ ہے وہ محفوظ کر دی گئی ہے, کیونکہ جو اس میں مثالیں موجود ہیں, جن کتابوں کے حوالے موجود ہیں, جن کتابوں کے جملے, اشعار, محاورہ, ضرب الامثال موجود ہیں, وہ 1000 سال پر محیط ہیں. تو وہ پوری 1000 سال کی تاریخ جو ہے وہ آپ لوگوں کی, ہماری نوکر شاہی کی وجہ سے پس منظر میں چلی گئی ہے. شکریہ. ابھی ٹائم بھی ہمارے پاس کم ہے, میں صرف 2 سوالات کویسچن لیتا ہوں سامعین میں سے, اور وہ یہ ہے کہ اس کے بعد پھر ڈاکٹر طارق رحمان صاحب ہمیں وے فارورڈ بتا دیں گے کہ ہمیں آگے کیا کرنا ہے. تو 2 سوالات جو سب پہلے پائے آئے وہ پہلے پائے, وہ ایک مائک ان کو دے دے وہ جو صاحب.
مختصر سوال, نو کمنٹ. جی السلام علیکم, میرا نام مسلم میرانی ہے اور میرا سوال یہ ہے کہ اس طرح کے میلوں سے جو معدوم ہونے والی زبانیں ہیں ان کو کیا فائدہ ملے گا؟ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس طرح کا جو میلے ہیں جو صرف بڑے شہروں میں ہوتے ہیں, آپ آڈینس کو دیکھنے کہ کتنی دلچسپی لی جا رہی ہے یہاں پر, تو ان کا خیال ہے کہ اس طرح میلے کے بہتر ہے کہ آپ کتابوں کو چھپائیں ان زبانوں میں اور وہ زیادہ مفید ہوں گے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ شکریہ, اہم سوال ہے. دوسرا سوال بھی لیتے ہیں پھر. جی پلیز. یہ میرا سوال ڈاکٹر طارق صاحب سے ہے کہ وہ یہ کہ جو دو فیکٹرز بتائیں آپ نے, ایک تو ٹریڈ اور فائنینسز ہیں جو انوالو ہوتی ہیں اس کی وائٹلٹی کے لیے ضروری ہے, دوسری پالیسی جو آپ نے اسرائیل کا فیکٹر دے دیا. اب اسرائیل کا جو کیس ہے وہ بہت ہی اسپیسیفک کیس ہے, کین یو اپلائی دا سیم ان پاکستان ان اینی لینگویج انکلوڈنگ اردو؟ یہ پاسبل ہے, ایک تو یہ کوشچن ہے. اور دوسری بات یہ کہ عقیل صاحب سے کوشچن یہ ہے کہ کیا کوئی ایسا ریسرچ ہوا ہے جو اردو پاکستان میں بولی جاتی ہے, ایک اردو جو انڈیا میں بولی جاتی ہے, جسٹ فار دا ایگزامپل کہ اس پہ علاقائی زبانوں نے کتنا اثرات ڈالیں؟ ظاہر اردو پنجابی ہے, سندھی ہے, پشتو ہے, بلوچی ہے, ادروائز بھی ہیں, اور وہاں کی جو زبانیں ہیں انہوں نے کتنے اثرات اردو پہ ڈالے ہیں, اور کیا یہ کوئی ڈائیورژن آپ فیل کرتے ہیں کہ نہیں؟ پہلے جو پہلا سوال تھا ان کا کون رسپونڈ آپ؟ میں سوال کا جواب جو انہوں نے کہا کہ میں اس سوال کا جواب دینا چاہوں گی کہ کیا ایسا کوئی ماڈل ہمارے پاس ہے, تو وہ ہے, وہ زبیر توروالی کی زبان ہے جس کے اوپر انہوں نے کام کیا, اور اس کو تقریباً آئی ریممبر دیر واز اے ٹائم کہ جو جس فیملی کی ان کی زبان ہے وہ لوگ اس کو اون نہیں کرتے تھے, تو اب نہ صرف ان کے پاس اسکول ہے بلکہ اگر ہم چلے جائیں تو اس کے علاوہ اور بھی زبانیں ہیں ہمارے نارتھ میں جن کے اوپر انہوں نے اسکولز بنائے, اس کے اندر ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا. میرا خیال ہے زمان صاحب اس بات کو زیادہ اچھی طرح سے آگے بڑھا سکتے ہیں. اس کا یہ ہے کہ فرسٹ ٹائم جب ہم نے یہ میلہ کیا تھا تو اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ سینیٹ آف پاکستان نے ایک پبلک ہیئرنگ کرائی تھی. اگر اس طرح کا یہ میلہ نہ ہوتا تو اسی مادری زبانوں کے حوالے سے جو ہمارے ادارے ہیں بڑے بڑے ان کو یہ بات ان تک نہیں پہنچتی. صرف کتابیں تو چھپ رہی ہیں, ہر زبان میں چھپ رہی ہیں اور وافر مقدار میں چھپ رہی ہیں, مگر اس میلوں سے میڈیا اور یہ سارا کوریج ملتی ہے جس سے جو ہمارے بہت سے ادارے ہیں ان تک یہ رسائی ہوتی ہے. اس کے ساتھ دوسرا جو کام ہوا ہے اس میلوں کے بعد, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر ڈسٹرکٹ میں اب یہ لٹریری فیسٹیولس ہوئے ہیں. یہ اس سے پہلے کوئی روایت نہیں تھی, صرف آکسفورڈ والے یہ کرتے تھے اور اس کے علاوہ بس اردو کا کچھ ہوتا تھا, مگر اب اس میلے کے بعد لوگوں میں یہ اویئرنیس آئی ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول پر ہر زبانوں کے حوالے سے ان جو ہے زبانوں میں جو ہے کے حوالے سے باتیں بھی ہوتی ہیں اور ہائی لائٹ بھی ہوتی ہیں, تو یہ عام پبلک کو بھی اویئرنیس اس سے آئی ہے, تو اس کا فائدہ ہے. اور صرف یہ جس سے لوگوں کو بھی, میڈیا کو بھی, اور خاص طور پر جو ہمارے بڑے بڑے پالیسی میکنگ ادارے ہیں ان تک بھی یہ چیز پہنچتی ہے. بہت شکریہ. میں بلکہ فرسٹ سوال جو ہمارے بھائی نے کیا تھا میرانی صاحب, میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. بالکل اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے اور اس کا امپیکٹ بھی جاتا ہے کمیونٹیز میں, خاص کر جو ہماری جو, میں چھوٹی زبانیں نہیں کہوں گا کیونکہ ڈاکٹر صاحب خفا ہوتے ہیں اس بات سے, لیکن جو ہماری جو زبانیں جو پیچھے رہ گئی ہیں مطلب ریموٹ ایریاز میں بولی جاتی ہیں, ان کے اسپیکر جو ہیں یا ان میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو زیادہ اس بات کا وہ احساس ہوتا ہے. اور چونکہ دیکھیں اب یہاں پہ ان کے لوگوں کے اوپر بھی کافی زبانوں کے نام لکھے ہوئے ہیں, یہ پاکستان میں پہلے نہیں ہوتا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے مطلب پبلیکیشن اچھی چیز ہے, پبلیکیشن کہیں ہو جاتی ہے, پہلے بھی ہوتی تھی, لیکن ان کا پتہ نہیں چلتا تھا مین اسٹریم میڈیا میں. میرا مطلب یہ ہے کہ یہاں اس لیول پہ وہ چیزیں نہیں آتی تھیں. ابھی دو اگزامپل میرے پاس اس وقت موجود ہیں اس حال میں,
جاوید حیات کا کاخیل صاحب ہیں جو وہاں پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, آج ان کی کتاب کی جو ہے نا یہاں پہ اس کی بھی ایک پروگرام اس کا بھی ہوگا 5 بجے کے بعد. تو وہ کھوار زبان میں انہوں نے اپنی شاعری لکھی ہے اور اس کی کتاب چھپ چکی ہے, آج وہ یہاں موجود ہے اسی میلے کی وجہ سے, اور آئے ہیں غزر سے, اور غزر میں بھی اتنے دور سے آئے ہیں, گلگت سے تقریباً 8-10 گھنٹے کا راستہ ہے ان کے گاؤں تک, گلغ مولی تک, یہ تقریباً شندور کے قریب ہے. تو وہاں سے آل دا وے فرام دیئر ہی کیم ٹو اٹینڈ دس میلہ. دوسرے ہمارے نصیر اللہ ناصر صاحب ہیں جو ہمارے بھائی ہیں جو افغانستان کے بارڈر پہ رہتے ہیں, کنڑ ویلی میں, کنڑ ویلی میں جو پاکستانی جو ایریا ہے وہاں پہ رہتے ہیں, گورباتی زبان ہے, اور کل ہی ان کی کتاب چھپی ہے, آج وہ اپنی کتاب لے کے یہاں پہ آئے ہیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. ابھی بلال صاحب ہیں ہمارے گوری اسپیکر ہیں, ان کی ایک گوری کے لوگوں کی ہسٹری پہ ایک کتاب چھپی ہے, آج یہ موجود ہے یہاں پہ, دیر کوہستان کے کمراڈ ویلی سے آئے ہیں. تو یہ جب اتنی دور سے لوگ یہاں پہ آ رہے, پناہ بلوچ کو میں نے دیکھا, وہ ڈیرہ بگٹی سے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, تو ایسے لوگ یہاں پہ آتے ہیں. تو میں ٹھیک ہے, مطلب پبلیکیشن کا میں مخالف نہیں ہوں, پبلیکیشن ہونی چاہیے, زیادہ سے زیادہ پبلیکیشن ہونی چاہیے, لیکن ایسے میلے جب ہوتے ہیں تو ان لوگوں کی جو احساسی محرومی ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے, اور یہ لوگ بھی خوشی خوشی حصہ لیتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ ہماری زبان کو, ہمارے جو رائٹر ہیں, ہمارے شعرا ہے, ان کو بھی یہاں پہ جو ہے نا وہ نمائندگی مل جاتی ہے. تھینک یو, شکریہ. مختصر عقیل صاحب, سڈنلی یاد آیا کہ جس زبان منکیالی پہ میں نے خود کام کیا ہے, وہ جب میں ابھی ہمارے پاس اس کا پروجیکٹ آیا تو میں نے دیکھا کہ جب میں پہلے جاتی تھی اور جب میں اب گئی تو زمان صاحب ہمارے ساتھ تھے, مجھے دوستوں نے کہا کہ آپ تو کہتی تھی لوگ بولتے ہی نہیں, تو اس صرف اس پروجیکٹ کے ملنے سے اس زبان کے بولنے والوں کا ایٹیٹیوڈ اتنا ڈفرینٹ ہو گیا. پھر اس کے علاوہ زبان صاحب کو یاد ہوگا, ایک شاعر جو ایک لڑکا جو کہ پہلے شاید کسی اور زبان میں شاعری کرتا تھا, تو اس نے منکیالی, میں کہتی ہوں وہ منکیالی کا پہلا شاعر ہے, اور اس نے مجھے کہا کہ میں اس میلے میں حصہ لینا چاہتا ہوں. تو اس طرح کے میلوں سے فرق پڑتا ہے. اب وہ مجھ سے, اس نے کہا ہے کہ میں نے اسے ٹاسک دیا ہے کہ آپ تقریباً 200 پوئمز لکھیں, ہم آپ کی بک پبلش کریں گے, کروائیں گے ایف ایل آئی یا کسی اور فورم سے, تو اگلی دفعہ ہم آپ کو اس میلے میں لے کے آئیں گے. تو اس سے فرق پڑتا ہے. جی مختصراً جواب دیتا ہوں اس کا جو سوال کیا ہمارے دوست نے, کہ ظاہر ہے جو ہندوستان میں اردو زبان بولی جاتی ہے اور جو پاکستان میں زبان بولی جاتی ہے, اس میں 90% لفظ تو بالکل مشترک ہیں, بالکل ایک جیسے ہیں, لیکن یہ کہ 10% کی سطح پر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے ہمارے یہاں سندھی زبان کے لفظ پنجابی کے, بلوچی کے, سرائیکی کے, پشتو کے, یہ لفظ شامل ہوئے ہیں اردو میں, اور ایسے ہی ہندوستان میں بھی ہوا ہے. تو گیان چند کی ایک کتاب ہے, ایک بھاشا دو لکھاوٹ دو ادب, تو وہ اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں آپ کو بالکل بھرپور طور پر اندازہ ہو جائے گا کہ زبان ایک ہی ہے, لیکن وہ وہاں پہ چونکہ وہ لکھی بھی دیوناگری میں جاتی ہے عام طور پہ, تو وہ وہاں محسوس یہ ہوتا ہے کہ جیسے یہ کوئی مختلف زبان ہے, حالانکہ جب وہ فلموں میں بولی جاتی ہے زبان یا ہم ان کے گانے سنتے ہیں تو وہ وہی زبان ہوتی ہے جو ہمارے گھروں میں بولی جا رہی ہوتی ہے. تو یہ ایک ہی زبان ہے, اور دو ظاہر ہے مختلف ملکوں میں, ایسا تو انگریزی میں بھی ہے کہ جو امریکہ میں انگریزی لکھی جاتی ہے اس کی اسپیلنگ کچھ اور ہوتی ہے, برطانیہ میں کچھ اور ہوتی ہے, خود ایون آپ کے کمپیوٹر میں بھی یہ آپشن موجود ہوتا ہے کہ آپ برٹش انگلش لکھنا چاہتے ہیں یا امریکن انگلش لکھنا چاہتے ہیں. تو یہ تو دنیا کی جو بڑی زبانیں ہیں ان میں یہ مسائل اس طرح کے موجود ہیں. خود عربی میں بھی یہ مسئلہ موجود ہے کہ جو مصر کی عربی ہے وہ سعودی عرب کی عربی سے مختلف ہے. تو اس سے زبان کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا, اور زبان اسی طرح سے پھلتی پھولتی ہیں کہ وہ اپنے جو مقامی زبانیں ہیں وہاں کی جو قومی زبانیں ہیں ان کے اثرات قبول کرتی ہیں, اور اس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ امیر کرتی ہیں, اپنی زبان کو رچ کرتی ہیں. شکریہ. جی وہ اسرائیل والا سوال تھا. ہاں وہ کیس بہت مختلف ہے, اس لیے کہ وہ الگ الگ ملکوں سے آئے تھے اور ان کا جذبہ تھا جرمنی کے اندر, ان کے ساتھ بہت برا ہوا تھا, تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ان کا کیس بہت مختلف ہے. لیکن اس کے علاوہ اور بھی کیسز ہیں. دیکھیے روس میں 18th century تک ایلیٹ کی زبان فرینچ تھی, یعنی زبان تو روسی تھی لیکن روسی بولتے نہیں تھے, نوکروں سے بولتے تھے روسی, لیکن ایلیٹ تمام فرینچ بولتی تھی. یہاں تک کہ نپولین جب حملہ آور بھی ہو رہا تھا تب بھی آفیسرز جو تھے وہ فرینچ بولتے تھے, روسی نہیں بولتے تھے. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں یہ بدلا اور اب فرینچ نہیں کوئی جانتا, روسی بولی جاتی ہے, روسی استعمال ہوتی ہے, اور
آفیسز میں, فوج میں, اس میں, اس میں, کورٹ میں, لاء میں, ہر جگہ تو بدل گیا نا. تو اسرائیل کے علاوہ اور ان کے ساتھ وہ محرکات نہیں تھے جو اسرائیل کے تھے, پھر بھی بدل گیا. اچھا, ایک اور بھی کیس ہے, وہ اس سے بھی پرانا ہے. وہ یہ ہے کہ جب نارمنز نے یو نو انگلینڈ کے اوپر حملہ کیا, ڈیوک ولیم آف نارمنڈی نے یو نو 1066 میں, اور انگلستان کو فتح کر لیا, تو وہ نارمن فرینچ وہاں لے کے آیا, اور نارمن فرینچ ہی بولتے تھے, کورٹ کی زبان بھی وہی تھی, اور یعنی تمام جو اونچا طبقہ تھا اس کی زبان وہی تھی, جو عام سیکشنز تھے ان کی زبان انگریزی تھی, پرانی والی انگریزی. ٹھیک ہے, وہ بدلا, نیشنلزم پیدا ہوا, اور 64 کے وقت کے اوپر کورٹ تک کی زبان بدل گئی, نارمن فرینچ کے جگہ انگلش ہو گئی. تو یہ ایسے اور بھی چیزیں ہوئی ہیں, تو یہ ہو سکتا ہے. ویلش زندہ ہوئی ہے دوبارہ, حالانکہ ویلش اتنے استعمال نہیں ہوتی ہے ہر جگہ, لیکن ویلش زندہ تو ہوئی ہے دوبارہ. تو لہٰذا ان چیزوں کا فرق پڑتا ہے. اور ویسے تو مجھ سے یہ سوال نہیں تھا, لیکن میں ویسے یہ کہہ دوں کہ اس میلے کا سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ان زبانوں کے نام یہاں آتا ہے, ان کے لوگ یہاں آتے ہیں, اور معلوم ہوتا ہے کہ ہم لکھتے رہے تو اس سے کوئی خاص کوئی پڑھتا بھی نہیں ہے اس کو. اس کو کم از کم نام تو سنتے ہیں, کوئی انسپائر ہو کے جا کے شاید کچھ لکھے گا بھی. بہت سے لوگ شاید یہاں سے ایک خیال لے کر گئے ہوں, اور وہ خیال جو ہے وہ بعد میں وہ کتاب کی شکل میں آپ کے سامنے آتا ہے. تو لہٰذا یہ میلہ تو ہونا چاہیے. اس میلے کے علاوہ اگر کوئی چیز یعنی آپ اس کے علاوہ کریں وہ بھی کریں, لیکن میلہ کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے. شکریہ. شکریہ. اسی نوٹ کے ساتھ اس سیشن کا اختتام کرتے ہیں. میں اپنے سارے پینلسٹ کا بہت مشکور ہوں. مختصر ٹائم مختصر تھا, بھرپور وقت نہیں دے سکے آپ کو, اس کے لیے معذرت بھی ہے. اور آپ شرکا کا پارٹیسپینٹس کا بھی مشکور ہوں کہ آپ نے بڑے